रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज की सबसे बड़ी खबर जिसका सबको इंतज़ार था वो ये है कि आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट को बताया गया कि आम इंतखाबात 11 फरवरी बरोज़ इतवार होने जा रहे हैं। दरअसल आज सुप्रीम कोर्ट में नवे रोज़ में इंतखाबात से मुतल्लिक मामले जो है वो ज़ेर समात आया। और आज की इस समात में सबसे अहम डेवलपमेंट आज ये भी हुई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसमें बरह रास्त आकर फ्रीक बनी, और पहली दफ़ा आज वो फ्रीक बनी। और ये क्रेडिट जो है मैं तो यही कहूँगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जाता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वजह से जो है वो इंतखाबात की तारीख का आज ऐलान हुआ है, क्योंकि मुसलसल जब से इंतखाबात का तकाजा था कि नवे रोज़ में, और उस तकाजे को सबसे ज़्यादा जो आप कहें कि उस पर जिसने डिमांड की, जिसने मुतकाज़ी हुई, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी। असम्बलियों की तहलील के बाद से लेकर मुसलसल अब तक जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी हमें कौमी मंजरनामे के ऊपर वहद लीडर के तौर के ऊपर नज़र आए, जो हर वक्त हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में हर जगह पे जहाँ पे भी उनको पब्लिक से इंटरेक्शन करने का मौका मिलता, जहाँ भी वो आवाम से एड्रेस करते, तो वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मुखातिब करके, उन तमाम आइनी इदारों को मुखातिब करके उनसे इलेक्शन का तकाजा ज़रूर करते। वो हमेशा हमें ये कहते हुए नज़र आए कि इंतखाबात कराना जो है वो एक आइनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और इस सवाल से उन्होंने जो है वो दबाव डालने की भी कोशिश की। अगर आपको याद हो कि कराची से लाहौर तक वो एक पीपल्स मोबिलाइजेशन उन्होंने एक तहरीक चलाई, अवामी तहरीक चलाई, और उसका मकसद यही था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से चूँकि इंतखाबात का ऐलान नहीं किया जा रहा था, इंतखाबात की तारीख नहीं दी जा रही थी, उस पर दबाव डालना था। और फिर ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो है वो कुछ रोज़ कबल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की दावत पर आए, तो ऑडिटोरियम में सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का जो रूम है वहाँ पे बार के नुमाइंदों से, वकला से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी के वो तारीखी अल्फाज आपको याद होंगे कि इलेक्शन डिलेड इज़ इलेक्शन डिनाइड, यानी कि इंतखाबात में ताख़ीर जो है वो इंतखाबात से इनकार है। तो ये एक वाज़ेह मैसेज था। इसी सुप्रीम कोर्ट में खड़े होके उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के उन जजेस को भी मैसेज दिया जिन्होंने आइन के तहफ़्फ़ुज़ का हलफ लिया हुआ है, और फिर शायद इसी ही बुनियाद पर, इसी ही वजह पर जो फ़रूक अचनैक है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वकील, वो किसी और केस में जो है वो पेश हुए थे चीफ़ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के सामने। तो चीफ़ जस्टिस ने उनको कहा कि फ़रूक अचनैक साहब, आप जो है वो इंतखाबात की बात कर रहे हैं, तो आप इस केस में, यानी कि नवे रोज़ इंतखाबात कराने वाले केस में फ़रीक बने। आप फ़रीक क्यों नहीं बनते? आप फ़रीक बने, आप अपना मुद्दा हमारे पास लेकर आए। और फिर यही हुआ कि फ़रूक अचनैक ने अपना वकालतनामा जमा कराया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिहाफ पे, वो फ़रीक बने, और आज इस मामले पर समात हुई। तो जब समात हुई तो उसमें अली ज़फ़र जो वकील हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो ये दलाइल बिल्ड करते रहे कि इलेक्शन कमीशन की बजाय सदर को इख्तियार था, और सदर ने तारीख भी दी। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि सदर ने कौन सी तारीख दी? तो अली ज़फ़र के बकौल के 6 नवंबर की। तो उन्होंने कहा वो आप कहाँ पे वो तारीख दी? बताया गया कि ख़त में दी। तो ख़त में उन्होंने कहा ख़त में तो अबहम है, ख़त तो ख़ुद मुबहम है। और फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि उन्होंने तारीख तो नहीं दी, उन्होंने तजवीज़ की। तो ये तय हो रहा था कि आइनी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है। तो अतर मिनल्ला ने कहा कि आइनी ज़िम्मेदारी, आइनी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो इलेक्शन उसकी सदर मुमलिकत की है। इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ था कि जो नया कानून बना है उसमें ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है इलेक्शन कमीशन को दी गई है। तो अब यहाँ पे चीज़ें ये है कि आइन में जो आइन ही प्रिवेल करेगा ना, जब कानून है या इलेक्शन एक्ट है तो उससे ऊपर आइन होता है ना। तो आइन में अगर सदर का इख्तियार है तो सदर को तारीख देनी चाहिए थी।
لیکن صدر نے تاریخ کیوں نہیں دی؟ کیوں نہ پھر اس پہ آرٹیکل 6 کی کارروائی ہونی چاہیے۔ آج علی ظفر کی جانب سے بھی، تحریک انصاف کی جانب سے بھی یہ ایک موقف ضرور آتا رہا کہ صدر نے جو ہے وہ آئینی ذمہ داری پوری نہیں کی، اور پھر خود چیف جسٹس کہتے رہے کہ اب آپ ہم سے چاہ رہے ہیں کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کریں، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ انور منصور وہ تو پاؤں بھی نہیں جما سکے۔ وجہ کیا تھا کہ وہ پراکسی پٹیشنر کے وکیل تھے، پراکسی پٹیشنر منیر۔ جب پوچھا چیف صاحب نے تو وہ اس نے ایکسپلین تو نہیں کر سکے، تو انہوں نے واک آؤٹ کرنا بہتر سمجھا۔ پھر اس کے بعد جو ہے عابد زبیری صاحب نے بھی بات مختصر کی، لیکن عابد زبیری صاحب نے جو بات کی وہ پھر صدر کے اوپر آرٹیکل 6 کا اطلاق کرانے جا رہے تھے، لہذا وہ بھی سائیڈ پہ ہو گئے۔ تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے وکیل فاروق اچنیک پیش ہوئے، اور اس سے وہ اجہتر من اللہ نے سوالات کیے کہ کامن انٹرسٹ، وہ مشترکہ مفادات کونسل میں پھر آپ نے مردم شماری کی کیوں وہ دی؟ تو بہرحال ان ساری چیز سے ہوتے ہوئے فاروق اچنیک نے کہا کہ آپ جو ہے وہ انتخابات کی بات کریں۔ انتخابات ایک آئینی ذمہ داری ہے، انتخابات ایک جمہوری تسلسل کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں، اور ابھی تک انتخابات کی تاریخ نہ لانے کی وجہ سے نہ صرف پولیٹیکل سٹیک ہولڈر ابہام کا شکار ہے بلکہ پوری عوام جو ہے وہ کنفیوژن کا شکار ہے۔ تو سپریم کورٹ جو ہے وہ اس حوالے سے اپنا کردار ادا کرے۔ تو اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ ٹھیک ہے فاروق اچنیک صاحب، ہم نے آپ کو سنا ہے، ابھی ہم الیکشن کمیشن کے حکام کو بلاتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے وکیل ہے تو ان سے چیف جسٹس نے پوچھا کہ بھئی آپ بتائیں کب تاریخ دے رہے ہیں، کون سی تاریخ ہے، کب الیکشن کرا رہے ہیں؟ تو الیکشن کمیشن نے کہا کہ حلقہ بندیوں پہ اعتراضات ہیں تو وہ 30 نومبر تک کمپلیٹ ہوں گے، اور یوں معاملات جو ہیں وہ 29 جنوری تک تقریباً سارے معاملات ہم کمپلیٹ کر لیں گے۔ تو انہوں نے کہا یہ تو کمپلیٹ کریں گے، تاریخ کب دینی ہے؟ تو اس پہ انہوں نے کہا کہ 11 فروری کی تاریخ۔ تو 11 فروری کی تاریخ جو ہے وہ آج آ گئی ہے۔ اس پہ انہوں نے کہا کہ پھر جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ آپ اپنے اوپر سارا بوجھ کیوں ڈال رہے ہیں، صدر سے جا کے مشاورت کرو۔ انہوں نے کہا جی وہ صدر سے مشاورت کے لیے ہم پابند نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں، آئین کا تقاضا ہے آپ جائیں مشاورت کریں۔ پھر اس کے بعد وقفہ ہوا، وقفے میں الیکشن کمیشن کے اندر اجلاس ہوا، اجلاس میں یہ طے کر لیا گیا کہ ہم آئینی اور قانونی بحث میں نہیں پڑھتے، مشاورت کا کہہ دیا گیا تو ہم مشاورت کرتے ہیں۔ پھر سپریم کورٹ نے اپنا حکم نامہ لکھوایا الیکشن کمیشن کے اس پہ، تو چیف جسٹس نے کہا کہ اب جو تاریخ دی جائے گی وہ اٹل ہوگی، پتھر پہ لکیر ہوگی، اس میں تبدیلی کی ہرگز اب گنجائش نہیں ہوگی، جائیں آپ مشاورت کریں۔ تو اب مشاورتی عمل جو ہے وہ صدر ہاؤس میں جاری ہے۔ کل صبح بتایا جانا ہے، الیکشن کمیشن کے حکام کی جانب سے اٹارنی جنرل کی رسپانسبلٹی لگائی ہے کہ وہ فیسیلیٹیٹ کریں صدر سے جو ہے مشاورت کے لیے۔ تو اب مشاورت میں جو تاریخ طے ہوگی، تو ویسے تو 11 فروری ہے، اب 11 فروری سے اوپر تو جا نہیں سکتے کہ 12-13 فروری، شاید پیچھے آ سکتے ہیں، تو 4 فروری کا بھی کچھ کہہ رہے ہیں۔ تو بہرحال ایک چیز ہے کہ 11 فروری کی تاریخ آ گئی، اس سے پہلے بھی ہو سکتے ہیں۔ تو اب صدر کی جانب سے یہ چیزیں طے ہونی ہیں، تو کل سپریم کورٹ کو باضابطہ طور کے اوپر آگاہ کیا جائے گا ڈاکومنٹس کے ساتھ، اور اس پر دستخط جو کمیٹی کے لوگ ہوں گے، صدر کے بھی ہوں گے، اور اس کے بعد سپریم کورٹ جو ہے وہ اعلان کرے گی کہ الیکشن کی حتمی تاریخ کب ہے، کب ہوں گے۔ تو یہ ایک سب سے بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے، لیکن اس پوری ڈیولپمنٹ کا کریڈٹ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو زیادہ جاتا ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے وکیل فاروق اچنیک نے اس کو جو ہے وہ جیت قرار دیا، فتح قرار دیا کہ یہ پورے پاکستان کی فتح ہے، عوام کی فتح ہے، کیونکہ الیکشن کا تقاضا عوام کا تقاضا ہے۔ عوام چاہتی ہے کہ وہ اپنے ووٹ کے ذریعے نئے لوگوں کو یا نئی اپنی پارٹیوں کو جو ہے منتخب کر کے پارلیمان میں بھیجیں، اور پارلیمان کی نمائندگی ہو سکے، پارلیمان جو ہے وہ عوام کی نمائندگی کر سکے، تو چوزن ریپرزنٹیٹیوز آ سکے۔ تو بہرحال یہ معاملہ بڑے اچھے طریقے سے ہوا۔ تو اس میں کریڈٹ خود جاتا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو، قاضی فیاض عیسیٰ کو۔ قاضی فیاض عیسیٰ نے بڑے احسن طریقے سے یہ معاملات نبھائے ہیں، اور بہرحال یہ تو آپ کی اب اپڈیٹ تھی، میں نے کہا آپ تک شیئر کروں۔ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔